नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, हमारा आज का मौजू है नज़र बद। इसका मुकम्मल तारुफ़ क्या है, नज़र बद कहते किसको हैं और इसके असबाब क्या हैं, आज की वीडियो में इंशाअल्लाह हम इसके इन लवाज़मात पर गुफ्तगू करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि वो क्या असबाब हो सकते हैं कि जिनकी वजह से इंसान को जो है वो नज़र बद लगती है। नाज़रीन, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो जो है वो बर वक्त मिलती रहे। अब आते हैं हम अपने असल मौजू की तरफ कि नज़र बद किसको कहते हैं, नज़र बद किस चीज़ का नाम है। नज़र बद उस चीज़ को कहते हैं कि जो किसी दूसरे इंसान के देखने की वजह से किसी इंसान पर जो है वो तारी हो जाए और उसकी उस नेमत को या तो छीन ले या सबोतास कर दे या उसको जो है वो किसी एतबार से डैमेज कर दे। तो ये जो है वो नज़र बद की एक कैफियत होती है और ये एक जो है वो रूहानी बीमारी है और ये इंसान की रूह के ऊपर इफ़ेक्ट करती है और उसके बाद जब ये शिद्दत इख्तियार करती है तो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो उसके जिस्म के ऊपर असरअंदाज होना शुरू हो जाती है। तो उसके बाद इसको शरीयत मुताहरा की नज़र में देखते हैं कि शरीयत इसके बारे में क्या कहती है। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, इरशाद फरमाया कि अल-ऐनु हक़्क़ुन, के जो नज़र बद है इसका वाक़या होना मुमकिन है। यहाँ पर हम हक़ का माना जो है वो उस माने में नहीं कर रहे कि जो हक़ और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाला है, बल्कि यहाँ पर इसका माना जो है वो मुमकिन होना जो है वो माना इसका किया जाएगा। यानी अपने वजूद के एतबार से हदीस पाक का मफ़हूम कुछ यूँ है कि ये अपने वजूद के एतबार से दुरुस्त है, इसका वाक़या हो जाना जो है वो मुमकिन है। और इसी तरीके से एक दूसरी रिवायत का मफ़हूम ये है कि नज़र बद जो है वो ऊँट को हंडिया तक और इंसान को कब्र के पेट तक या मौत तक जो है वो पहुँचा देती है। तो ये भी एक रिवायत का मफ़हूम है। और नज़र बद का इंसान के रूह पर, उसके जिस्म पर और उसके मामलात पर असर अंदाज हो जाना ये मुमकिन है। इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि ये जो है वो इंसान के जिस्म पर, इंसान के रूह पर असरअंदाज नहीं हो सकती, बल्कि ये हर सूरत में जो है वो इंसान के जिस्म पर असरअंदाज होती है और उसके मामलात को जो है वो कमज़ोर करती है। तो इसके बहुत सारे असबाब हैं कि इसके असबाब बिल हकीकत क्या हैं, किन असबाब की वजह से ये नज़र बद जो है वो इंसान के ऊपर मुसल्लत होती है और इंसान के मामलात को, इंसान की जो है वो तबीयत को, उसके मिजाज को ये ख़राब करती है और वो तो इंसान को असल रास्ते से हटाने का सबब बनती है। तो उन असबाब में सबसे पहली जो चीज़ है वो किसी भी अच्छी चीज़ का किसी इंसान के पास मौजूद होना, ये एक सबसे पहला और बुनियादी सबब है। उन अच्छी चीज़ों में एक बहुत बड़ी तफसील है। नंबर एक चीज़ ये है कि किसी इंसान के पास कोई बड़ा बहुत ज़्यादा जो है वो पैसा है, तो ये पैसे का मौजूद होना ये एक बहुत बड़ा सबब है। अगर इसकी तरफ किसी हासिद ने या किसी गैर हासिद शख्स ने इस कदर गौर के साथ देखा और उसके दिल में ये लालच पैदा हुई कि हाय काश कि ये मेरे पास होता, तो इसकी वजह से भी जो है वो उस इंसान के ऊपर नज़र बद जो है वो असरअंदाज हो जाती है। और इसी तरीके से किसी शख्स के पास कोई अच्छा घर है और उसकी वो नुमाइश कर रहा है, किसी इंसान के पास जो है वो बहुत अच्छी गाड़ी है और वो उसकी नुमाइश करता है, तो इससे भी जो है वो नज़र बद वाक़या हो जाती है। और इसी तरीके से किसी शख्स के पास जो है वो कोई अच्छी मुलाजमत है, अच्छा ओहदा है और वो उसकी नुमाइश करता है और जो है वो उससे लोगों का भला करने की बजाय उल्टा लोगों का नुकसान करने की कोशिश करता है, तो ऐसी सूरत में भी जो है वो नज़र बद उसके ऊपर असरअंदाज होती है। ये तो बुनियादी वो चीज़ें हैं कि जिनको अमूमी तौर पर हमारे माशरे के अंदर जाना जाता है, पहचाना जाता है। अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जिनका तारुफ हमारे माशरे में नहीं होता, जिनके बारे में हमारे माशरे में नहीं बताया जाता, लेकिन बिल हकीकत उन चीज़ों के ऊपर भी नज़र बद जो है वो असरअंदाज होती है। मिसाल के तौर पर बसा औकात हम बाज़ार जाते हैं और बाज़ार से कोई अच्छी चीज़ लेकर आते हैं, उस अच्छी चीज़ को जब घर में लाया जा रहा होता है और लोग उसको देखते हैं
یا جو ہے وہ اس کی نمائش کی جائے اپنی طرف سے، تو اس وجہ سے بھی، یا وہ جو ہے وہ کھلے عام لائی جا رہی ہو تو اس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ اس چیز کے اوپر بھی نظر بد جو ہے وہ اثر انداز ہوتی ہے۔ یعنی انسان کے علاوہ جو دیگر اشیاء ہیں ان اشیاء پر بھی نظر بد جو ہے وہ اثر انداز ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر کوئی انسان گوشت لے کے آتا ہے بازار سے، اور وہ گوشت دیکھتا ہے کہ وہ کسائی کی دکان پر لٹکا ہوا ہے، تو وہ کوئی انسان جو ہے وہ اس گوشت کو لے آتا ہے۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ گوشت بڑا اچھا ہوتا ہے، یعنی کسی اچھی جگہ کا ہے اور بڑا اچھا تر و تازہ جو ہے وہ گوشت ہے، تو وہ لایا ہے اور اس کو بڑے اچھے طریقے سے بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، مگر وہ بے ذائقہ ہوتا ہے۔ کیوں؟ بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ جہاں پہ لٹکا ہوا تھا اور جس طریقے سے لایا جا رہا تھا، کئی غربا کی، کئی جو ہے وہ یتاما کی اور مساکین کی اس چیز پر نظر پڑی ہے، ان کے دل میں ہرس پیدا ہوئی ہے، اور بہت سارے لوگ ایسے تھے کہ جو اس چیز کو خریدنا چاہتے تھے، مگر باوجود جو ہے وہ مہنگائی کے، یا باوجود جو ہے وہ اپنی قوت نہ ہونے کے، وہ اس چیز کو خرید نہیں سکے، تو ان کی جو ایک نظر تھی وہ اس چیز پر پڑی، اس کی وجہ سے اللہ نے اس کی جو لذت ہے اس کو ختم کر دیا۔ تو یہ ایک بہت بڑا سبب ہوتا ہے نظر بد کے لگ جانے کا۔ اسی طریقے سے کوئی بھی چیز، جیسے روایات میں آتا ہے، حدیث پاک کے اندر مفہوم ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی گھر میں کوئی چیز لے کر آؤ تو وہ چیز جو ہے وہ کسی ایسی چیز کے اندر لائی جائے کہ جس سے جو ہے وہ لوگوں کو نظر نہ آئے، یعنی کسی بند کپڑے کے اندر، کسی بند چیز کے اندر جو ہے وہ اس چیز کو لایا جائے تاکہ وہ کھلے عام لوگوں کو نظر نہ آئے۔ تو یہ جو ہے وہ ایک سنت عمل ہے۔ اسی طریقے سے پڑوسی کے حقوق ہیں، ایک بہت بڑا وسیع و عریض جو ہے وہ اس پر سلسلہ شریعت مطہرہ میں موجود ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑوسی کے حقوق اس قدر بیان فرمائے کہ جبرائیل علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ مجھے ڈر ہونے لگا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ جو ہے وہ پڑوسی کو اپنے پڑوسی کی وراثت میں سے بھی حقدار مقرر کر دیں۔ اتنے حقوق اس کے بیان فرمائے گئے پڑوسی کے، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف اور صرف یہی ہے کہ جب کسی انسان کے پاس کوئی اچھی چیز ہوتی ہے تو اس کے دائیں بائیں عزیز رشتہ دار، اس کے اڑوس پڑوس کے جتنے لوگ ہوتے ہیں، وہ تمام کے تمام لوگ اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور جن کی قوت خرید کے اندر نہیں ہوتی، وہ ان لوگوں کے دل کے اندر یہ خواہش پیدا ہو رہی ہوتی ہے کہ ہائے کاش یہ چیز ہمارے پاس بھی ہو، یا ہم اس چیز کو جو ہے وہ حاصل کر لیں، یا جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے یہ چیز اس کے پاس نہ رہے۔ بہت سے لوگ اس سوچ کے بھی مالک ہوتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ چیز اس کے پاس نہ رہے، بس یہ میرے پاس آ جائے۔ تو یہ سوچ اور یہ نظر جو ہے یہ اس انسان کی اس چیز کو جو ہے وہ ختم کر دیتی ہے۔ اسی طریقے سے کسی شخص نے اپنے حسن کی نمائش کی، تو اس حسن کی نمائش سے بھی اس انسان کے اوپر نظر بد طاری ہوتی ہے اور وہ بیمار ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات جو ہے وہ بر وقت علاج نہ کروانے کی وجہ سے وہ بیماری اتنی بڑھتی ہے، وہ شدت اختیار کرتے کرتے اس کے جسم پر اثر انداز ہوتی ہے۔ جیسے میں نے پہلی ویڈیو میں بھی عرض کیا تھا کہ بعض روحانی بیماریاں اس قدر اثر انداز ہونا شروع ہوتی ہیں کہ وہ بڑھتی جو ہے، اگر بر وقت علاج نہ کیا جائے تو وہ بڑھتی انسان کے جسم پر اثر انداز ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایسے ہی یہ بیماری بھی بڑھتی جو ہے وہ روح سے بڑھ کر جسم کے اوپر اثر انداز ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ بعض اوقات لوگ جو ہے وہ اپنے حسن کی نمائش کر رہے ہوتے ہیں۔ جیسے ہمارے ہاں ایک یہ بڑا ٹرینڈ چل رہا ہوتا ہے، لوگ ٹک ٹاک پر ویڈیوز بنا کر، اپنی ویڈیوز بنا کر جو ہے وہ شیئر کر رہے ہوتے ہیں، بچوں کی ویڈیوز بنا کر شیئر کر رہے ہوتے ہیں، اور اس چیز کا خیال نہیں رکھتے کہ اس سے جو ہے وہ نتائج کیا نکلیں گے۔ لیکن جب بعد میں اس کے نتائج نکلتے ہیں تو پھر وہ اس بات کو سمجھ نہیں پاتے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کسی نے جادو کروا دیا ہے، پتہ نہیں جو ہے وہ ہمارے اوپر جو ہے وہ کوئی بیماری آ گئی ہے۔ وہ اس چیز کو سمجھ نہیں پاتے کہ اصل مسئلہ ہے کیا۔ تو اس لیے میرے بھائی، سب سے پہلی اور بنیادی چیز یہ ہے کہ اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ نظر بد کا واقعہ ہو جانا یہ ممکن ہے، اور اس کے یہ بہت سارے اسباب ہیں جو انسانی جسم کے ساتھ ساتھ، انسانی روح کے ساتھ ساتھ، انسان کی دیگر نعمتوں کے اوپر بھی اثر انداز ہوتے ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کے جو اسباب ہیں وہ بھی میں نے آپ حضرات کے سامنے رکھے ہیں، اور اس کے بعد کیفیات کیا ہیں،
اور اس کے جو ہے وہ تجربات کیا ہیں انشاءاللہ وہ میں نیکسٹ ویڈیو میں عرض کروں گا۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ اس مرض سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اور ناظرین، جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل جو ہے وہ سبسکرائب نہیں کیا ہوا، وہ بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں، اور تاکہ ان کو آنے والی ہماری ہر ویڈیو جو ہے وہ بر وقت ملتی رہے۔ انشاءاللہ بقیہ کا حصہ جو ہے وہ نیکسٹ ویڈیو میں عرض کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔